अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो, खुश हो? राजधानी की कहानी सफ़र भी करूँ तो नाल नाल तो राजधानी की कहानी भी दसूँ। सब तो पहले तो कहानी ये है राजधानी की। कल इस्लामाबाद की जिहड़ी इंतजामिया है उन्हें छुट्टी का ऐलान किए। कल तमाम तालीमी इदारे, प्राइवेट इदारे बंद रहा सन। 14 अगस्त का जोड़ा तकारीब है उन सिलसिले दे सिर्फ यही नहीं बल्कि कल ज़िला इंतज़ामिया ने इस्लामाबाद के जितना भी पार्क्स हैं, ट्रेल एंड ट्रेल 5, 2, 3 ये तमाम ट्रेल भी बंद रहा सन। शक्करपड़ियाँ भी बंद रहा सी, मोनूमेंट भी बंद रहा सी। ये तो इलावा बे जड़े पार्क्स हैं, अवामी मकामात हैं, वो सारे दे सारे बंद रखने का ऐलान किए जनाब यारी हुकूमत ने। वजह होंगी ये दसाई गई है कि जी कल तो ही बल्कि आज तो ही इस्लामाबाद दे विच तां जितना भी सरकारी इमारतें हैं, रोड्स हैं, उस सजावट कर दी गई है। तो प्राइवेट बिल्डिंग्स जिहड़े हैं इस्लामाबाद दा उत्थां भी चरागा किया गया। ये दफ़ा मार्का हक ते जश्न आज़ादी मुबारक नाल नाल कट्ठे पे मनाए वेंदे मुल्क भर दे विच। इस हवाले नाल इस्लामाबाद को खुसूसी तौर पर सजाया गया। इस तो इलावा जनाब अली अज जड़ा है इमरान खान साहब जड़ा है उनके हवाले नाल खबर आई कि मेल मुलाकात का रिवार आज खान साहब ने मशीरगान मिलन गए जिमें होंगे मिलन के हवाले नाल रुकावट मौजूद हैं। PTI के कारकुन भी पहुँचे हैं, पुलिस नाल उन्हें दा मुहड्डा भी लगे। तो तो इलावा कल यौम आज़ादी के हवाले नाल तकरीब हुसन मरकजी की वड्डी तकरीब ये सुनना चाहता पै कि जिनाह स्टेडियम जोड़ा है इस्लामाबाद का उहदे विच थी सी वज़ीर आज़म पाकिस्तान, सदर मुमलिकत ते फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी शरीक थी सन। ते रात को चरागा भी हो सी, एयर शो का भी एहतमाम है। 14 अगस्त को भी इवें तकारीब हैं। यौम आज़ादी की तकरीब जी है शक्करपड़ियाँ परेड ग्राउंड रंगारंग तकरीबात थी सन। परेड ग्राउंड को सवेरे 10 बजे आवाम की तो खोल दिता भी सी। दिफाई नुमाइश थी सी, मुसल्ला अफवाज के स्टाल लग सन। पाक फिजाइया के करतबां के नाल नाल पैरा जंपिंग के मुजाहरे भी थी सन। ये है जनाब खबर तकारीब दी। तो तो इलावा अज सैनेट का इजलास है। 2 नवे सैनेटर्स ने, सैनेटर आजम सवाती, सैनेटर मिशाल यूसुफजई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सैनेटर्स हैं, खैबर पख्तूनख्वा तो मुंतखब थे। अज उन्होंने हलफ चाहते। तो इलावा सैनेट के तकारीर थे। कौमी असैंबली के एक इजलास भी आज कौमी असैंबली के भी अज एक नवा बिल पंजाब के एक नवा बिल जनाब फैसलाबाद साहिवाल डिवीजन मगरबी सूबा बनावन का एक बिल रुकन कौमी असैंबली रियाज फतियाना साहब की तरफों अज पेश किया गया। इस बिल के हवाले नाल सराइकी वसूं के लोगों का ख्याल है कि इस सराइकी सूबे का जोड़ा केस है वो खराब करने की खातिर जिमें पहले 2009 के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उमर सराइकी सूबे के हवाले नाल पार्लीमान के केस पेश किया। 2012 के बाकायदा सैनेट तो बिल भी पास किया 2 तिहाई अक्सरीत के नाल। उस वेले भी सैनेटर मोहम्मद अली दुरानी जिहड़े हैं उन्हें बबूते किया गया वो
بہاولپور صوبے کا بل کچھ پا کے آ گیا ایویں ہی ہوں سرائکی صوبے کے سوال کے اتنے ول گل ہی تھی پین سرائکی صوبہ ڈیمانڈ کرنے پین سرائکی وسوں کے لوگ این اسنا این طرح کا بل آ ون تو پہلے سرائکی وسوں کا جڑا ڈیمانڈ ہے ان کی خاطر بل موجود ہیں جنوبی پنجاب صوبے کا بل آلریڈی موجود ہے PTI کی طرف بھی پیش کیا تو باقی بھی بل آئیں لیکن این طرح کا بل آ ون ول ایک سازش سمجھا ویدا پہ اج چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری حیدرآباد کے گفتگو کی ہے تو انہوں نے یہ کہ جو NFC ایوارڈ ہے NFC صوبے کا حق ہے انہیں کو فوری طور پہ دتا وجے انہیں آخیا جو FBR کی ناکامی دے صوبے کا کوئی قصور کوئی نہیں یہ وفاقی حکومت تے FBR چلاون والے کی ناکامی ہے وفاقی حکومت اپنی ناکامی کا بوجھ صوبے تے نہ پاوے صوبے کی ذمہ داریاں صوبے کو ذمہ داریاں بے شک دیو لیکن صوبے کو وسائل بھی دیتے ونجن 27ویں آئینی ترمیم جا گالی تھی پہ انہوں کہ اس تمام گالی بے بنیاد ہیں حکومت حالی تک کئی قسم کی ترمیم کے حوالے نال سارے نال کوئی رابطہ نہیں کیتا یہ جناب راجدھانی دے وچ کہانی صورتحال تے اج چیف جسٹس پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی دی وزیر خزانہ محمد عارف زیب نال بھی ملاقات تھی ہے اصلاحاتی اقدامات دے اتنے گال مہار تھی ہے ٹیکس مقدمات دی درجہ بندی تے بھی تبادلہ خیال کیتا گیا تے غور بھی کیتا گیا یہ جناب خبر سپریم کورٹ نال جڑی ایک بھی خبر بھی ہے جو سپریم کورٹ دے وچ فوجداری اپیل دائر کرن دی مدت 30 تو ودھا کے 60 دن مقرر کر دیتی گئی ہے فیصلے کے خلاف نظر ثانی درخواست کی مدت 30 دن ہو سی سپریم کورٹ نویں رول نافذ تھی چکے براہ راست دیوانی اپیل کی مدت بھی 30 تو ودھا کے 60 دن کر دی گئی ہے یہ ہمارے نال ایک بیا کم یہ ہے کہ فیساں بھی ودھا دیتا گیا یہ جناب ایک اہم سپریم کورٹ کی پیش رفتی میں کہ وہ بھی دسی انہوں تے باقی حال حویلے تے خیر خبراں جڑا ہیں وہ یسو بلاول نے ایک بھی بڑی اہم گال کی تھی وہ ہے تمام جڑے ادارے ہیں وہ اپنے دائرے چ رہا انہوں نے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا پہلے نہیں تو موقف شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کا موقف بھی جو ہاں صدر مملکت آصف علی زرداری یوں تو پہلے پاکستان پیپلز پارٹی نے آئین دیتا ہے کہ تمام ادارے کو پابند کیتا ہے کہ تمام ادارے اپنے آئینی دائرہ کار دے اندر راندے ہوئے اپنا اپنا کردار ادا کر سکیں نہ کہ جو 9 مئی کو سیاستدان جڑے ہیں اپنے دائرے چ نہیں رہ گئے دہشت گردی کی تھی انہوں نے کرسی دی خاطر فوج تے آرمی چیف کو نشانہ بنایا گئے سیاسی جماعت دے عسکری تنصیبات تے حملے دے نقصانات اساں حالی تک بھگتے نے پے ہیں PTI پہلے آدھی ہے نیوٹرل جانور ہوندے ہیں تو ہن انہوں دے کولوں پوچھوں تو وہ آدن نیوٹرل بہتر ہے یا کوئی نہ 27ویں آئینی ترمیم دے بارے چنا کہ جو بے بنیاد گالیاں تے NFC ایوارڈ کی گل بھی سامنے آئی ہے ظاہر ہے تو میں پہلے بھی سے اج بلاول نے بڑی انٹرسٹنگ گفتگو کی ہے نیاز اسٹیڈیم حیدرآباد پہنچیا نو تے او میڈیا دے سوالیں دا جواب دے پیا بلاول راجدھانی دی کہانی دے وچوں فی الحال یہ کچھ باقی حال حویلے تے خیر خبراں تو سبھائی میں درخواست یہ کہ سائیں ولاگ کو شیئر کریں YouTube تے چینل بھی سبسکرائب کر لینا تے اگر فیس بک تے جس طرح بیٹھے ہو تو فیس بک تے بھی شیئر دا آپشن موجود ہے تے ٹویٹر یعنی ایکس تے بھی ری پوسٹ کی دعوت چاہتے ہیں کل تک اجازت رب سونے دے حوالے